बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, इस वक्त इस्लामाबाद में DGFIA के हवाले से, राय ताहिर साहब के हवाले से बहुत ज़्यादा अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। ये कहना जो है वो गलत नहीं होगा कि DGFIA राय ताहिर इन वियना एंड र्यूमर्स इन इस्लामाबाद। अब ये र्यूमर्स क्यों हैं? ये र्यूमर्स जब वो वियना नहीं गए थे उससे पहले यहाँ पे शुरू हो गई थी कि DGFIA राय ताहिर और गवर्नमेंट के दरमियान सीरियस किस्म के इख्तलाफात पाए गए हैं। उसकी वजह ट्रांसफ़र पोस्टिंग से लेकर जो हाई प्रोफाइल केसेस हैं, ख़ासकर शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ और उनकी फ़ैमिली, और इसी तरह जरदारी साहब और उनकी टीम के जो केसेस हैं उनके ऊपर वो बेइंतहा इख्तलाफात रखते हैं और उन इख्तलाफात के हवाले से और अपनी रिजर्वेशंस के हवाले से वो गवर्नमेंट और शहबाज शरीफ को बता भी चुके हैं। और इन अफवाहों को तक़वियत उस वक्त मिली जिस वक्त राय ताहिर साहब वियना कॉन्फ्रेंस के लिए चले गए। अब वियना कॉन्फ्रेंस जो है वो यूनाइटेड नेशन के अंडर हो रही है एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग के ऊपर। ये एक कॉन्फ्रेंस है जिसका तमाम ख़र्चा और उनकी ट्रैवलिंग और उनकी रिहाइश, DGFI की रिहाइश का बंदोबस्त साहब, यानी कि A to Z जितने एक्सपेंसेस थे उनके ट्रैवल के, वो सारे यूनाइटेड नेशन ने बर्दाश्त किए। यानी कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इस सफ़र का कोई भी ख़र्चा बर्दाश्त नहीं करना पड़ा। बुनियादी तौर पर उनको बुलाया गया, एक बाकायदा जो एक इनविटेशन होता है उसके थ्रू उनका विज़िट प्लान हुआ, उनका लेक्चर रखा गया, उनका जो है वो मामला रखा गया, इसलिए वो वहाँ चले गए। लेकिन उससे पहले जब वो यहीं थे तो ये ख़बरें शुरू हो चुकी थी। थोड़ी सी राय ताहिर साहब की जो टीम है उसका भी मैं समझता हूँ कि कसूर है कि राय ताहिर साहब अगर यूनाइटेड नेशन के इतने बड़े कॉन्फ्रेंस में वो शिरकत कर रहे थे तो उसकी एक प्रेस रिलीज़ आनी चाहिए थी। उसके बारे में तमाम चीज़ें उनका जो मीडिया एडवाइज़र है, जो प्रेस सेक्रेटरी है, उसको चाहिए था कि वो बयान कर देता कि राय ताहिर साहब फ़लाँ तारीख को, भले उनके जाने के बाद बयान कर देता, वो फ्लाई कर चुके होते, उनका जहाज़ टेक ऑफ कर चुका होता, फिर वो कर देता, लेकिन ये इबाम पाया गया। इस हवाले से मेरी DGFIA राय ताहिर साहब से बात हुई और उन्होंने मुझे पूरी तफसील बताई कि मैं क्यों वियना जा रहा हूँ और मैं कब वापस आऊँगा। इस वक्त वो ईद से एक दो रोज़ पहले या ईद से एक दो रोज़ बाद पाकिस्तान वापस तशरीफ़ ले आएंगे। लेकिन ये ख़बरें ज़बान ज़द आम हैं कि मोहसिन भट्ट और इनाम गनी में से किसी को भी DGFIA लगा दिया जाएगा। और इस वक्त जो एडिशनल डायरेक्टर जनरल FIA हैं आसिफ पराचा साहब, उनके पास DGFIA का चार्ज मौजूद है और वो उसको प्रैक्टिस कर रहे हैं। अब इन जो अफवाहें हैं, ये जो र्यूमर्स हैं, इनकी वजह ये है कि इस वक्त DGFIA के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म का प्रेशर है। ज़ाहिर है DGFIA राय ताहिर साहब का एक ट्रैक रिकॉर्ड है, जिस तरीके से उन्होंने CTD को हेड किया, जिस तरीके से उन्होंने बलूचिस्तान में हेड किया। नॉर्मली ये ज़्यादा गुफ्तगू करने वाले इंसान नहीं हैं, ज़्यादा प्रेशर बर्दाश्त करने वाले इंसान नहीं हैं। ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ जो इनका हाकिम वक्त होता है उनके साथ ताल्लुक़ है। और शहबाज शरीफ साहब ने ख़ुद इनको रिक्वेस्ट करके DGFIA लगाया था और शहबाज शरीफ के साथ इनके डायरेक्ट रिलेशन थे। अब जब शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म हैं और ज़ाहिर है 11 पार्टियां हैं जिसमें उनके जरदारी साहब भी इत्तेहादी हैं पीपल्स पार्टी की सूरत में, और पीपल्स पार्टी के हाई प्रोफाइल केसेस नैब में भी हैं, FIA में भी हैं। और इनका सबसे पहला इख्तलाफ DIG कराची डायरेक्टर FIA कराची अब्दुल्ला शेख की तैनाती के हवाले से हुआ। वहाँ पे इनको ज़ाहिर है आसिम कायम खानी को लाना था और अब्दुल्ला शेख की रेपुटेशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, जिसकी वजह से DGFIA ने अपनी रिजर्वेशन का इज़हार किया। लेकिन शहबाज शरीफ की खुसूसी डायरेक्शन के ऊपर उन्होंने बिलाखिर अब्दुल्ला शेख को डायरेक्टर FIA कराची लगा दिया था। उसके अलावा DGFIA की, ज़ाहिर है जब आप DG लगते हैं तो आपकी कोशिश होती है कि मेरी अपनी टीम हो पूरे पाकिस्तान में। ज़ाहिर है DGFIA कोई मामूली पोस्ट तो नहीं है और आप अपनी मर्ज़ी की टीम अगर नहीं लगाएंगे तो आप जो मतलूबा रिज़ल्ट हैं वो भी हासिल नहीं कर पाएंगे और आपको हर जोन के अंदर नाकामी का सामना करना पड़ता है और DGFIA को ही ज़िम्मेदार ठहराया जाता है।
تو اس وجہ سے ہر ڈی جی ایف آئی اے اپنی کوشش کرتا ہے کہ میری جو پسندیدہ ٹیم ہے، جو ایل ٹیم ہے، وہ لگائے، اور انہوں نے ہمیشہ، جو رائے طاہر صاحب ہیں، انہوں نے ہمیشہ اسی طرح سے ہی اپنی پوسٹ کے ساتھ ایکسرسائز کیا۔ اب ایک تو عبداللہ شیخ والا معاملہ تھا، دوسرا جو معاملہ جو مبینہ طور پر ہمیں معتبر ذرائع نے بتایا ہے وہ یہ ہے کہ اسلام آباد کی جو سیٹ ہے وہ کراچی کے ساتھ ساتھ اسلام آباد کی جو زون کی سیٹ ہے، ڈائریکٹر اسلام آباد زون، وہ بھی انتہائی اہمیت کی حامل ہے، اور ڈی جی صاحب کی یہ کوشش تھی کہ وہ جاوید اکبر ریاض صاحب کو، جو بہت ہی اچھی شہرت کے حامل ہیں، وہ اسلام آباد میں ڈائریکٹر اسلام آباد زون لگا دیں، اور وقار چوہان صاحب کو وہ ہٹا دیں۔ اور سننے میں یہ آیا ہے، اور مبینہ طور پر مصدقہ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ وقار چوہان نے جو پاور پلرز ہیں ان کے ساتھ ان سے انتہائی مجبور کروایا ہے رائے طاہر صاحب کو کہ وہ ان کو سیٹ سے نہ ہٹائیں، اور وہ ابھی تک اپنی سیٹ پہ برقرار ہیں۔ فی الحال یہ دو ایشو ان کے سامنے تھے، جو ٹرانسفر پوسٹنگ کے، جہاں پہ ڈی جی ایف آئی اے کو پسپا ہونا پڑا، یعنی کہ وقار چوہان کی صورت میں اور عبداللہ شیخ کی صورت میں۔ کراچی میں وہ عاصم قائم خانی کو نہیں لگا سکے، اور یہاں پہ وہ جاوید اکبر ریاض صاحب کو نہیں لگا سکے۔ یہ ان کے اختلاف تھے۔ دوسرا، مختلف پاور پلرز، ظاہر اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت پنجاب میں ڈاکٹر رضوان کی نے جو کیس بنائے تھے، شہباز شریف منی لانڈرنگ کیس، باقی جو مونس الہی کا کیس ہے، اس کے علاوہ خسرو بختیار کے اوپر کیسز ہیں، اور اس پہ مختلف پاور پلرز ہیں جو ان کو مختلف طریقے سے ڈیل کرتے ہیں چند کیسز کے اوپر۔ ظاہر اسٹیبلشمنٹ ہے، مریم نواز ہیں، حمزہ شہباز الگ سے پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں سی ایم کے طور پہ، اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف جو ہیں وہ ہیں، آصف زرداری ہیں، مولانا فضل الرحمان ہیں۔ تو یہ سارے پاور پلرز مل کے جو ہیں ان کے اوپر ایک طرح سے پریشر ہے بہت زیادہ کہ کوئی اپنی معاملات، ایک ہی کیس کے اوپر مختلف ڈائریکشن ان کو مختلف جگہوں سے آتی ہیں جن سے وہ تنگ ہیں۔ یہ چیزیں جو ہیں وہ ان میں جو ہے وہ وزن بھی ہے، کیونکہ ایک مشکل صورتحال ہے اس وقت، خاص کر ڈی جی ایف آئی اے کے لیے، کہ وہ کس کو خوش رکھیں، کس کے ساتھ چلیں، کس کا کہنا مانیں، کس کا نہ مانیں۔ ایک ایشو ہے، جس طرح شوگر سکینڈل ہے، بہت بڑا شوگر سکینڈل ہے جو شروع ہوا تھا، اسی سے منی لانڈرنگ کا ایسپیکٹ نکلا، کم از کم 100 ارب روپے کی منی لانڈرنگ 8-10 جو ہے وہ جو پاور پلرز ہیں ان کی جو شوگر ملز ہیں وہاں سے نکلا سارا، اور وہ آگے چل کے ایک بہت بڑا سکینڈل بن گیا۔ شوگر سکینڈل کے بعد وہ منی لانڈرنگ سکینڈل، جو شہباز شریف، خسرو بختیار، جہانگیر ترین جس سارے کیس میں، تو اس میں ایک ہی کیس کے اوپر مختلف قسم کی ڈائریکشن مختلف لوگ ان کو دیتے ہیں کہ اس طرح کریں، تو پھر وہ ظاہر ہے اس طرح کی کنڈیشن میں ایکسرسائز کرنا، پاور کیس کو ایکسرسائز کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یہ سارے ایشوز مل کے جو ہیں وہ ڈی جی ایف آئی اے کو ایک طرح سے وہ نہیں آگے کر پا رہے کہ کس کی سنی جائے اور کس کی نہ سنی جائے۔ ایک ہی کیس کے اوپر، ایک ہی معاملے کے اوپر ایک گھومگو کی سچویشن ہوتی ہے ان کے لیے۔ لیکن میری جو ان سے بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں آئی ہیو آئیڈیل آف ریلیشن ود دا گورنمنٹ رائٹ ناؤ۔ یہ جتنی انفارمیشنز، افواہیں ہیں میرے بارے میں، ان کے اوپر کان نہ دھریں، میں واپس جوائن کروں گا عید سے چند دن پہلے یا عید کے بعد۔ تو وہ یہ ان کا کہنا ہے کہ میں واپس جوائن کروں گا، اور میرا کوئی کسی کے ساتھ اختلاف نہیں ہے، نہ شہباز شریف کے ساتھ، نہ رانا ثناء اللہ کے ساتھ، نہ کسی اور کے ساتھ۔ لیکن کچھ تو ہے جس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں بیہائنڈ دا سین چل رہی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ہماری اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ 12 تاریخ کو پاکستان یعنی کہ 12 جولائی کو واپس پاکستان تشریف لے آئیں گے۔ لیکن جو میری ان سے بات ہوئی ہے ان کے مطابق وہ کہہ رہے ہیں کہ میں عید سے پہلے آ جاؤں گا۔ اب 10 تاریخ کو عید ہے، تو وہ اگر پہلے بھی آ جائیں گے تو پھر بھی چھٹیاں ہی ہوں گی، لیکن بعد میں آئیں گے تو 12 تاریخ کو تو پھر بھی چھٹیوں کے بعد جوائن کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ جوائن کر پاتے ہیں یا نہیں، یا ان کی غیر موجودگی میں محسن بٹ یا انعام غنی میں سے کوئی بھی، ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ بات چیت بیک دا ڈور چل رہی ہے، اور زیادہ جو سوٹیبل پوزیشن ہے وہ انعام غنی کی ہے، کیونکہ وہ ایف آئی اے میں رہ چکے ہیں، ایز ڈائریکٹر بھی رہ چکے ہیں، محسن بٹ بھی رہ چکے ہیں، لیکن زیادہ جو خبریں ہیں وہ یہ ہیں کہ انعام غنی جو ہیں وہ اگلے ڈی جی ایف آئی اے کے لیے تیار ہیں۔ یہ تھا آج کا پروگرام۔ اپنا گردنواں کے لوگوں، اپنے دوستوں، رشتہ داروں، سب سے بڑھ کے اپنے والدین کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اگلے پروگرام میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔